ہے کہ جیسے سب سے پہلے جاننا چاہیے آج کی شام کھڑکی کے موقع پہ ہم سب یہاں پہ پریزنٹ ہیں آپ بھی یہاں پر ہیں کیا فیل کرتے ہو کیا کچھ ٹپس دینے والے اسٹوڈنٹ کو یا کیا کچھ کرنے والے آئی تھنک یو نو میں ٹپس تو دوں گا نہیں میں ابھی بھی سیکھ رہا ہوں بٹ آئی تھنک اپنا ایکسپیرئنس شیئر کروں گا جو جو اچھی چیزیں میں نے کی ہیں یا جو غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں اور نہیں ہونی چاہیے آئی تھنک مکیش از ڈوئنگ اے گریٹ جاب یو نو ان ٹرمز آف کاسٹنگ اور وہ سارے فلم جگت کو ٹی وی جگت کو تھیٹر جگت کو ساتھ میں لے کے آ رہے ہیں یہ آئی تھنک ایک بہت اچھی پہل ہے بیکاز مجھے لگتا ہے کہ سنیما یا کریٹیویٹی کی کوئی باؤنڈریز نہیں ہوتی ہے کوئی بھاشا نہیں ہوتی ہے پھر چاہے ہم ہندی فلم بنائیں تامل فلم بنائیں تیلگو بنائیں تھیٹر کریں ٹی وی کریں جیسے یو نو دوسرے جگہ ہوتا ہے کہ ابھی ہندوستان میں بھی اب فرق نہیں پڑتا کہ آپ کیا کر رہے ہو اچھا کام کر رہے ہو وہ فرق پڑتا ہے سو اٹس از گریٹ ہاں جی اس کے بارے میں بتائیے کیا یادیں جڑی ہیں آپ کی اومپری جی کے ساتھ وہ میرے بہت فیورٹ ایکٹر تھے اینڈ یو نو میرے ڈیڈ کو ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا تھا اور بہت اچھا لگا یو نو بہت اچھا لگتا تھا میرے ڈیڈ مجھے قصے بتاتے ہیں کہانیاں بتاتے ہیں سو اٹس نائس میں انہیں یو نو از اے لیجنڈ اور ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے ایک آخری سوال ہے مارننگ میں ہم نے آپ کو ماتوشری بنگلور میں بھی اسپاٹ کیا تھا بتائیے کیسا رہا ایکسپیرینس ملے آپ کو سر کر رہے ہیں لیٹر